السلام علیکم مرقا، کیا حال ہے سائیں؟ ٹھیک ہو؟ خوش ہو؟ تکڑے وے؟ ٹھیک ٹھاک ہو سائیں؟ خوش رہو، سارے انگ رہو سائیں؟ اے میرا دوست وے سائیں، ٹیلر ماسٹر ہے، اندے شاگردن سائیں۔ اوے او باقی لگے مولوی کی نکل گئے تے بھوک وڈی لگی ہے سائیں، بھوکھے آئے تھے بلی یار کنے میں ٹکر کھادی ہوں تے ہن تک میں کیا سنا وا حال میں کہ ٹکر چاوا بھوک لگی بیٹھی ہے تے گدا ہن حال اے تے آکھے میں تے جن ہن سبزی کی تے ایک وج گئے او شریف دو پار گرمی زور ہے، ایک دا ٹائم تھی گئے بھوک کنے بھین کوئی ڈھڈے چوہے پھے دے ودن تے تو اجا میں تے ہونا کہ سبزی پٹے تا ورا وے تھی سبزی گھر بلا او سی روٹی پاک تے ترائے وج وے تے ہن دسو تا کڈے ونیو اللہ نے انسان تے پیدا کیتے لیکن کنجوس تے کرون بندے پیدا کیتے اے نسی کیتا بلی دوست سفر کرتا ہے 35 کلومیٹر تو آیا بیٹھے دور سفر تو یہ کہتے بریانی چلو منگوا چاہ بریانی کے بارے میں ٹھیک ہے بڑی پی ہے جری کتنا بڑی پی اس بریانی بڑی نہیں پی نہ تو بلی ہوٹل تو روٹی منگوا گیا لازمی ہے ہوں ایسے ہی ایک گھر بھیجے تھی سبزی سبزی ویسی والا ہندی ران دی ایک رسیلا تھا منت رن والا اٹھ سی آخری گرمی ہے مویا ہے لنگ اتنگ تو پتہ نہیں کتنی منت بعد یہ وجہ آخری میرا مہمان ہے بیٹھے بلا وہ روٹی پکتے ہیں پکتے ہیں 4 بجے تھے جی تھوڑی مائیں گھر پہنچ گئے تھا سختی بدھی ہے خدا بھائی آدمی گھر رو بکا تو باہروں بکا گھر رو رجے تو باہروں رجے کیا ہوں یہ حال ہے سہی ہے تو شکل لکھا دیں یہ حال ہے سہی مرکا کچھ تسا ہی حیا کیتا کرو کچھ تسا ہی حیا کرو انجے کنے پروبرے بجے کرو میں تو جری سختی بدھی چلو ٹھیک ہے میں تو آ گیا میں اپنی سختی چاہی وینا والا واپس میرا اللہ مالک ہے ہی تا میرے کو پتہ لگ گیا کیا پتہ لگ گیا انہوں نے کسے لگا اچھا اجان بھی او ادے تو وقتی الوا پئی ہے نی جو تو بیٹھا رہا میں ہاں تو 3 بجے پوچھا بلی ہے نہیں 2:30 بجے روٹی ہے تے بولا میں کہ شام تک آوے دی ہن ہن دت سو مارکا کتے اتا ونجو اے تا ہن سہی سارے یار پہلی کنے نا نامی کنے ڈامی کٹھے پڑھیو سہی تے ڈامی کٹھے پڑھتے رہ گئے تے اے دوست میرا تھا میرا پیپر آ میرے کو آپ کچھ نہ دے ہوئے بلا اے دوست میرے کو کہتے ہیں میں جرا کو لکھی بیٹا پیپر تک دکھا لیں ہوں ایڈو نگران چیک کرنے کے میں بولا پیپر سیدھا کر بیٹا میں کہ میں تو فیل ہوں فیل ہوں بولا میں کو لکھا لیے ایان لکھے آن لکھے جر وہ آ گئے ہوں کہ جی سہی لکھی بیٹھو میں کہ جی آ سہی ہوں چاہ کے تھی پیپر پیپر چاپ گئے اللہ یاتی رکھے پیپر لکھے گئے رزلٹ آن پہ گئے ہوں سوچے تھے میں تو فیل ہوں اللہ مالا کہ چلو رزلٹ دے دیکھوں رزلٹ والی سی دکان سے پہنچ گئوں اتھا درو شریف پڑے سے اللہ کرم کریں اللہ راضی دیوں بعد احساس تھی سی جب بندے کا رزلٹ آدھے نتیجہ سی جب نتیجہ سارے اکھی کے سامنے آئے سی اکھی دے گندھارا تھی گئے بھائی کیا تھی تھی ہوں تو فیل ایویں سی خیر وال اللہ پاک اگو تو ڈی ڈیکھو بیٹھا میرا بہت نہیں وال اللہ ایسا راضی آ میں جو ڈٹھے رزلٹ ہے میں پاس میں فیل ہاں واہ مالک نمبر ہی دے دیا تھے میرے تھوڑے بڑا یہ فیل ہے یہ میرے اللہ دے کمال سے 500 نمبر فیل ہاں 394 نمبر دا پاس اللہ پاک جلے راضی ہوئے تھے وال ایویں ہوندے خدا اے یار میرا فیل ٹھیک ہے جتنی میں محنت کیتے الحمدللہ تھے اللہ سارے تے راضی ہاں تو یہ ہوں پتہ نہیں سارا نصیب ہے یا کیوں رے پریشانی تھی نہیں ہے جو سب ٹکر ہی نہیں ملتا بھائی ہوں دس شہر سارے منہ ہوں تلا کے بیٹھے مہمان وجدہ بیٹھے بند کر بھائی